میں عرض یہ کر رہا تھا شروع سے اب تک کہ رسول اللہ کی ذات سے کسی کو اختلاف نہیں ہے آپ کے سب سے عظیم ہونے کے ساتھ کوئی اختلاف نہیں ہے کتنے جھوٹ بولتے ہیں وہ وہ اپنے آپ کو عالم کہنے والے میں تو ڈرتا ہوں اللہ کے خوف سے کیسے وہ جھوٹ بول کر پیغمبر کے ممبر پہ بیٹھ کے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے منسوب پروگرام میں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ فلاں پیغمبر کا عاشق نہیں وہ پیغمبر کا گستاخ ہے رب کعبہ کی قسم رب کعبہ کی, کی قسم رب عرش کی قسم رب محمد کی قسم اللہ کے بعد اس کی ساری مخلوق کو اکٹھا کر دیا جائے وہ پیغمبر کے ایک بال کے برابر ہم نہیں سمجھتے عظمت کی بات کرتے ہو حضور کی عظمت کے ساتھ کسی کو کوئی اختلاف نہیں ہے اختلاف کس بات پر ہے جو امت مسلمہ کو امت کافرہ سے الگ کرتا ہے اس کی طرف آؤ اس بات کو بیان کرو پیغمبر کی ذات کے حوالے سے سیرت النبی کانفرنس ہو رہی ہے سیرت مصطفیٰ کانفرنس ہو رہی ہے عظمت مصطفیٰ کانفرنس ہو رہی ہے بس حضور کا نام لیا فلان گستاخ رسول فلان میلادنی مناتا تو دین سے باہر فلان کو پیغمبر کے آنے کی خوشی نہیں وہ جلوس میں ٹرالیوں کے اوپر نہیں پھرتا بازار میں نہیں آتا تو یہ مسلمان نہیں ہے یہ کیسی باتیں کرتے ہو اللہ کو کیا جواب دو گے رب کے سامنے کھڑے ہو کے وہ بات کرو جو پیغمبر نے کی ہے لا الہ الا اللہ پہ بولو اور اللہ سے بھی اختلاف مشرقین کو نہیں تھا مشرقین اللہ کو مانتے تھے اگر آپ ان سے پوچھیں گے آسمان و زمین کا خالق کون ہے قرآن کہتے یہ کہیں گے اللہ ہے قُلْ مم بِيَدِهِ مَلَكُوتُ ہی ملکوت کس کے ہاتھ میں ہر چیز کی بادشاہت شاہت ہے کون ہے جو پناہ دیتا ہے لیکن جسے وہ پکڑ لے اسے کوئی پناہ نہیں دے سکتا لِلَّهِ قرآن کہتے نہیں کہتا یہ کہیں گے اللہ کرتا ہے قُلْ مَرْ رَبُّ السَّمَاوَاتِ السَّبْعِ وَرَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ ساتوں آسمانوں کا زمین کا عرش عظیم کا رب کون ہے سَيَقُولُونَ لِلَّهِ یہ سب کہیں گے اللہ ہے اس میں تو کسی کو اختلاف نہیں ہے لا الہ الا اللہ کی جب حقیقت بیان کی جائے گی جو مسلمان کو پتہ نہیں اور چھوٹی سی بات کے اوپر ایک بات کبھی اپنے ضمیر سے پوچھیے ابھی پوچھئے اسی وقت ضمیر سے سوال کیجئے کبھی اس نعمت پر بھی اللہ کا شکر ادا کیا ہے زندگی میں کہ یا اللہ تیرا شکر ہے الحمدللہ علی نعمت الایمان الحمدللہ علی نعمت الہدایت والاسلام اے اللہ ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں لا الہ الا اللہ کی نعمت پر ایمان کی نعمت پر کبھی کیا ہے زندگی میں اس کی قیمت سمجھ نہیں ہو تو صحیح بخاری کی وہ حدیث کھولو جس کو حدیث بطاقہ کا کہتے ہیں پرچی والی حدیث ایک مومن مسلمان رب کی عدالت میں پیش کیا جائے گا میزان عمل ترازو انصاف کا لگے گا اس اس کے کے گناہ ایک پلڑے میں رکھے جائیں گے ننانوے دفتر ننانوے ہوئی ایک طرف یہ کہے گا میں برباد ہو گیا اور مجھے کوئی ہلاکت سے نہیں بچا سکتا اللہ فرمائیں گے فرشتوں سے اس کے اعمال میں دیکھو کوئی نیکی ہے ایک پرچی جس کے اوپر صرف لا الہ الا اللہ کلمہ توحید لکھا ہوا ہے صرف وہ مسلمان تھا باقی کوئی نے کی نہیں تھا ایمان کی حالت میں مرا کافر نہیں تھا صرف ایک لا الہ الا اللہ کی پرچی ہے اس کو دو اور کہو کہ اپنے ہاتھ سے یہ اس دوسرے پڑھے میں رکھے وہ کہے یہ کیسا مذاق ہے کیوں مذاق کرتے ہو ایک طرف 99 دفتر بھرے ہوئے اور اتنی سی پرچی اس کا کیا ہوگا نہیں آج انصاف کا دن ہے لا ظلم اليوم آج کسی پہ ظلم نہیں ہے جو بھی ہے جتنا ہے جیسا ہے سب برائیاں ایک طرف نیکیاں ایک طرف یہ حدیث بتا کا پڑو ذرا اس پرچی جس پر لا الہ الا اللہ لکھا ایک طرف رکھا جائے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ پرچی والا لا الہ الا اللہ والا پڑا نیچے کی طرف جھکتا جائے گا ننانوے گناہوں کے دفتر اوپر کی طرف اٹھتے جائیں گے تب پتہ چلے گا کہ لا الہ الا اللہ کی قیمت کیا ہے لیکن اس کی حقیقت صرف سمجھی ہو گناہگار ہونا اور بات ہے اللہ کی ذات و صفات میں مشرق بننا اور بات ہے کبھی شرک نہیں کرنا نہ اس کی ذات میں نہ اس کی کسی صفت میں وہ صفت علم ہے تب بھی اللہ کا کوئی ثانی نہیں قدرت ہے تب بھی اللہ کا کوئی ثانی نہیں پکڑ ہے تب بھی اللہ کا کوئی ثانی نہیں معاف کرنا ہے تب بھی اللہ جیسا معاف کرنے والا کوئی نہیں ہے پکڑنے پہ آئے تو اس جیسی پکڑ کوئی نہیں کر سکتا چھوڑنے پہ آئے تو اس جیسا چھوڑ کوئی نہیں سکتا عزت دینے پہ آئے اس جیسی عزت کوئی نہیں دے سکتا ذلت دینے پہ آئے اس جیسا ذلیل کوئی نہیں کر سکتا ہر صفت جو رب کی ہے اس صفت کے اندر رب کامل ہے بندوں میں اس کی مخلوق میں اس کے برابر کوئی نہیں ہو سکتا پیغمبر ہیں ساری انسانیت میں سب سے عالی ہیں ہمارے پیغمبر ہیں ساری مخلوقات سے ہیں سب مخلوقات سے علم آپ کا بڑھ کر ہے عقیدہ سونو ذرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا علم ساری مخلوق سے عالی ہے آپ کی صداقت دیانت، امانت شرافت عظمت عزت رفعت، توقیر تعظیم ادب سب سے اوپر ہے میں ایک جملے میں سب ختم کر دوں کہ مخلوقات کی جتنی اعلی ترین صفات ہیں صفات کمالیاں ہیں وہ ساری پیغمبر کے اندر موجود ہیں صرف انسان نہیں ساری مخلوقات کا حسن ساری مخلوقات کی عظمت وہ ساری مخلوقات کی صفات اعلیٰ اور کامل صفات جمع کرو پیغمبر کے اندر موجود ہیں لیکن اس کے باوجود محمد بن عبداللہ وہ اللہ کے بندے ہیں وہ اللہ کے برابر نہیں ہیں ان کا علم سب سے بڑھ کر ضرور ہے مگر اللہ کے برابر نہیں ہے سمجھ رہے ہیں نہیں سمجھ رہے یہی ہمارے اکابر کا عقیدہ یہی قرآن و سنت کا عقیدہ ہے اسے طور مڑوڑ کر جھوٹ کے انداز میں پیش کیا جاتا ہے بس اگر پیغمبر کی اس دعوت کو سمجھ جاؤ نا حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت کو سمجھ جاؤ جو آپ نے فاران و صفحہ کی چوٹی سے شروع کی تھی جس کی وجہ سے سارے رشتے قربان کرنے پڑے تھے تو اللہ کی قسم دین کی سمجھ آ جائے گی ورنہ لگے رہو نعرے بھی لگاتے رہو اور اگر موقع ملے تو سبینے بھی لگاتے رہو اور موقع ملے تو کچھ خیرات بھی کرتے رہو لیکن وہ دعوت جو پیغمبر لے کر آئے اس کے ساتھ تعلق نہیں تو میں کوئی فتوہ نہیں لگا سکتا لیکن رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھ سے محبت کرنے والا وہی ہے جو میرے راستے پہ چلنے والا ہے من اطاعنی فقد احبنی جس نے میری اطاعت کی جو میرے پیچھے چلا اس نے مجھ سے محبت کی اور ومن عصانی جس نے مجھ سے جس نے میری نافرمانی کی میرے پیچھے چلنے سے انکار کیا تو اس نے میرا لایا ہوا دین چھوڑ دیا اللہ تبارک و تعالی ہمیں حقیقت سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانان الحمدللہ رب العالمين